बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस्लामिक टीचर की प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, हमें चैनल पर काफी दिनों से ये रिक्वेस्ट आ रही थी कि हमें वो अमल बताया जाए कि जिससे एक घर में सुकून कायम हो, मियाँ बीवी की लड़ाइयाँ खत्म हो और घर में जन्नत जैसा माहौल कायम हो। तो आज हमारी उन्हीं बहनों की रिक्वेस्ट की वजह से आपको वो अमल और वो वजीफा बताना चाहती हूँ जिससे घर में अमन कायम होगा और सुकून कायम होगा। अगर मियाँ बीवी की आपस में नाचाकी है, आपस में लड़ाइयाँ होती हैं, तो दोनों में से कोई भी ये अमल कर सकता है। इंशाअल्लाह इस अमल की बदौलत अल्लाह पाक घरों में सुकून फराहम करेंगे। वीडियो के आगाज की जानिब जाने से कबल प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, आपसे ये रिक्वेस्ट करना जरूरी समझती हूँ कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल इस्लामिक टीचर को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो आपकी इस बहन की छोटी सी आपसे ये गुजारिश है कि अभी ही आप हमारा चैनल इस्लामिक टीचर को जरूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस कर लें ताकि आपके पास हमारी आने वाली मजीद इस्लामी और मालूमाती वीडियोस का नोटिफिकेशन पहुंच सके। तो मेरी प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों, वो अमल ऐसा अमल है कि अगर बीवी घर की नाचाकी का बाइस बनती है, शौहर का ख्याल नहीं रखती, उससे मोहब्बत नहीं करती, हर वक्त लड़ती है, तो शौहर को ये चाहिए कि वो ये अमल करके पानी, जूस, शरबत या दूध में बीवी को पिला दे। फिर उसके पीने की देर होगी, उसकी बीवी उसी वक्त उसकी मुरीद बन जाएगी। और अगर शौहर बीवी का ख्याल नहीं रखता तो बीवी ये अमल करे, इंशाअल्लाह दोनों में ना खत्म होने वाली मोहब्बत शुरू हो जाएगी। अमल बताने से कबल आपको एक बात बताना बहुत जरूरी समझते हैं मेरी प्यारी बहनों और प्यारे भाइयों। हमारे घरों से, माहौल और माशरे से ये लड़ाई झगड़े कैसे खत्म हों, इस पर कई दिनों से बात चल रही है। इन लड़ाई झगड़ों में एक बड़ा रोल मियाँ बीवी की लड़ाई झगड़ों का होता है। मियाँ बीवी दोनों मिलके एक घर बनाते हैं। अगर उनकी आपस में लड़ाई झगड़े शुरू हो जाएं, तो गोया ये घर के बेआबाद होने की निशानी होती है। मियाँ बीवी का ताल्लुक कोई कच्चा धागा नहीं है, एक गहरा रिश्ता है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं, और उन्होंने तुमसे पक्का अहद कर लिया। इसलिए कुरान मजीद ने बीवी को साथी कहा है। ये जिंदगी भर का साथ होता है। मियाँ और बीवी दोनों को समझदारी से काम लेना चाहिए और मोहब्बत और प्यार की जिंदगी गुजार कर शैतान को इसमें दखल अंदाजी का मौका नहीं देना चाहिए। ईंटें जुड़ती हैं तो मकान बन जाते हैं, दिल जुड़ते हैं तो घर आबाद हो जाते हैं। ये जिम्मेदारी खावन की भी होती है और बीवी की भी होती है। दोनों एक दूसरे के साथ मोहब्बत और प्यार से काम लें। ये उसूल याद रखें, जहाँ मोहब्बत मोटी होती है वहाँ ऐब पतले होते हैं, और जहाँ मोहब्बत पतली होती है वहाँ ऐब मोटे होते हैं। इसलिए शरीयत ने निकाह के बाद मोहब्बत को अजर सवाब का जरिया बताया है। चुनाचे मियाँ बीवी आपस में जितनी मोहब्बत करेंगे, जितना प्यार करेंगे, उतना ही अल्लाह रब्बुल इज्जत उनसे राजी होंगे। एक हदीस मुबारका में आया है कि जब बीवी अपने खावंद को देखकर मुस्कुराती है और खावंद अपनी बीवी को देखकर मुस्कुराता है, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत उन दोनों को देखकर मुस्कुराते हैं। अब यहाँ ये बात मियाँ और बीवी दोनों समझ लें कि शादी का मकसद क्या है। अल्लाह ताला की निशानियों में से ये है कि उसने तुम में से तुम्हारे लिए जोड़ा बनाया ताकि तुम सुकून हासिल करो और तुम्हारे दरमियान मवद्दत और रहमत रखती। बेशक इसमें निशानियां हैं अक्ल वालों के लिए। तो मालूम हुआ कि शादी का मकसद ये है कि सुकून हासिल हो, और जहाँ आप देखें कि मियाँ बीवी की जिंदगी में सुकून नहीं, हर वक्त का झगड़ा और चकचक है, हर वक्त जली कुटी बातें एक दूसरे को करते रहते हैं, बहस मुबाइसे में उलझे रहते हैं, समझ लें कहीं न कहीं दाल में काला है। बीवी की तरफ से कोताही है या मियाँ की तरफ से कोताही है। और आमतौर पर हमारा तजुर्बा यही है कि दोनों तरफ से कोताही होती है।
اس سلسلے میں آج ہم بیوی کی سائڈ کا تذکرہ کریں گے کہ کون سی غلطیاں اور کوتاہیاں وہ کرتی ہے جس کی وجہ سے گھر برباد ہو سکتا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں خاوند کے حوالے سے تذکرہ کریں گے۔ ایک اصولی بات یاد رکھیں، اللہ رب العزت نے قرآن مجید میں شادی کا مقصد بتایا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا، تاکہ تم اپنی بیوی سے سکون پاؤ۔ جو بھی اپنے خاوند کے لیے سکون کا سبب بنے گی وہ اپنے گھر میں ہنسی خوشی زندگی گزارے گی، اس لیے کہ گھر بسانا عورت کے اختیار میں ہوتا ہے۔ ہمارے بڑے کہا کرتے تھے کہ مرد اگر کسی لے کر گھر کو گرانا چاہے تو وہ نہیں گرا سکتا، عورت سوئی لے کر گھر کو گرانے لگے تو مرد سے پہلے گرا لیا کرتی ہے، اس لیے عورت کو گھر والی کہا جاتا ہے۔ گھر کا بسانا عورت کے اوپر منحصر ہے۔ خاوند سے محبت کا رشتہ مضبوط کریں۔ یاد رکھیے، خوبصورت، تعلیم یافتہ اور مالدار بیوی کو بھی خاوند کے دل کی ملکہ بننے کے لیے سمجھداری سے کام کرنا پڑتا ہے۔ لہٰذا زندگی کے اس سفر میں ایک دوسرے کے ساتھ محبت کا رشتہ مضبوط کریں۔ بیوی کو چاہیے کہ وہ خاوند کو یقین دہانی کروائے، صرف محبت کا اظہار ضروری نہیں، اس کو محسوس بھی کروائیں کہ واقعی بیوی مجھ سے محبت کرتی ہے۔ خاوند کے سامنے سرد مہری دکھانا جھگڑے کی بنیاد ہوتا ہے۔ شیطان بھی کتنا مکار ہے کہ جب بیوی خاوند کے پاس ہوتی ہے تو اس پر عجیب شرم و حیا طاری کر دیتا ہے، اور جب محفل میں بیٹھی ہوتی ہے تو پھر ان کے سامنے کھل کھلا کر ہنس رہی ہوتی ہے۔ تو یہ ذہن میں رکھیں کہ شریعت نے جہاں محبت کے اظہار کرنے کے لیے کہا وہاں محبت کا اظہار کرنا بھی ثواب ہوتا ہے۔ کئی جگہوں پر ہم نے جھگڑوں کی بنیاد یہ دیکھی ہے کہ خاوند پیار بھی کرتا ہے، محبت کا اظہار بھی کرتا ہے، اور بیوی اپنے اندر دلی دل میں خوش بھی ہے، لیکن اظہار ایسے کرتی ہے جیسے اسے کوئی فرق ہی نہیں پڑتا۔ اظہار ایسے کرتی ہے جیسے مجھے اس کی کوئی ضرورت ہی نہیں۔ یہ اتنا بڑا بلنڈر ہے کہ اس سے بڑا بلنڈر عورت اپنی زندگی میں نہیں کر سکتی۔ محبت کا جواب ہمیشہ محبت سے دینا چاہیے۔ جب خاوند چاہتا ہے کہ بیوی محبت کا اظہار کرے تو بیوی کے لیے تو یہ سنہری موقع ہے، ایسی بات کہے، الفاظ سے کہے کہ خاوند کا دل باغ باغ ہو جائے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اپنی محبت کا آپ ذرا سوچئے کہ ام المومنین سیدہ عائشہ برملا اظہار فرماتی تھیں۔ چنانچہ بات چیت کے دوران ایک مرتبہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، عائشہ آپ مجھے مکھن اور کھجور کو ملا کر کھانے سے بھی زیادہ مرغوب ہو۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مسکرائیں اور فوراً جواب میں کہا، اے اللہ کے پیارے حبیب، آپ مجھے مکھن اور شہد کو ملا کر کھانے سے بھی زیادہ مرغوب ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مسکرا پڑے اور فرمایا، عائشہ تیرا جواب بہت بہتر ہے۔ اب دیکھیے، خاوند نے جو بات کہی، بیوی نے ایک قدم آگے بڑھ کر بات کی۔ خاوند سے محبت کا اظہار نہیں کریں گی تو کس کے ساتھ کریں گی؟ اب عمل کی جانب بڑھتے ہیں میری پیاری بہنوں اور پیارے بھائیوں۔ وہ عمل یہ ہے، آپ نے الائچی پر، پانی پر یا دودھ پر 100 مرتبہ یا قدوسو یا سلامو، پھر 33 بار سورہ کوثر، 10 بار سورہ فاتحہ، اول و آخر 3 بار درود ابراہیمی پڑھ کر پانی پر دم کر دیں۔ یہ پڑھنے کے دوران آپ نے یہ بات ضرور یاد رکھنی ہے کہ اس دوران آپ وضو میں رہیں اور کسی سے دوران عمل بات چیت نہیں کرنی۔ جب یہ اللہ کا ذکر مکمل ہو جائے تو پھر آپ مطلوبہ چیز پر دم کر دیں، اور یہ پانی چاہے صبح کے اوقات میں یا شام کے وقت آپ اپنی بیوی کو یا شوہر کو پلا دیں۔ انشاءاللہ اس عمل کے کرنے کی دیر ہوگی، پھر دیکھیں ان کے سخت دل کو اللہ پاک کیسے نرم بنا دیتے ہیں۔ یہ عمل بہت ہی آسان ہے۔ انشاءاللہ اس عمل کی وجہ سے اللہ پاک گھر میں سکون نصیب کریں گے، گھر میں لڑائی جھگڑے ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائیں گے۔ بے شک اس میں کوئی شک نہیں کہ یہ دل اللہ کے کنٹرول میں ہے، اور جب مشکل اور پریشانی میں انسان اس کو پکارتا ہے تو پھر وہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ پریشانی پر اس کو تنہا چھوڑ دے۔ میری اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہر گھر میں جو بے سکونی کی زندگی گزار رہے ہیں ان گھروں میں سکون والا ماحول قائم فرمائے، آمین۔ آخر میں ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔
اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو ہماری آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہمارا چینل اسلامک ٹیچر کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں تاکہ آپ کو مستقبل میں آنے والی ہماری ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت مل سکے۔ اسی کے ساتھ ہی اجازت دیجیے، شکریہ، اللہ حافظ۔